کہ اگر ہم اللہ کو نہیں دیکھ رہے ہیں تو گویا کہ اللہ کو اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے. ما هو الدلیل على الاسلام والایمان والاحسان؟ ایمان، اسلام اور احسان، اس کی کیا دلیل ہے؟ ما هو الدلیل؟ کیا دلیل ہے اس کی؟ حدیث جبریل علیہ السلام، حدیث جبریل جاء الى مجلس النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جبریل علیہ السلام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک مجلس میں آئے. جلس في مجلس النبي صلى الله عليه وسلم متأدبا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں وہ بیٹھے ادب کے ساتھ. سأل وأنصت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوال کیا اور خاموش ہو گئے. جاء في صورة متعلم، في صورة طالب علم، لكن سماه النبي صلى الله عليه وسلم معلم. لماذا؟ لأن جبريل عليه السلام ظهر عليه أثر طلب العلم في جلوسه، في سؤاله. نعم، وہ آئے تھے متعلم کی حیثیت سے، طالب علم کی حیثیت سے آئے تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں معلم کہا کہ وہ دین کی بات ہمیں سکھلانے آئے ہیں، لیکن انہوں نے اپنے آپ کو ظاہر کیا کیونکہ انسانی حیثیت میں آئے تھے، لہذا وہ طالب علم کی طرح تھے. نعم، فاسأل اللہ سبحانہ وتعالی لی ولکم التوفیق والسداد، واللہ اعلم، صلی اللہ علی نبی محمد وآلہ وصحبہ وسلم. دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اچھی چیز کرنے کی توفیق دے، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وسلم. قل لهم يراجعوا.